अल्लाह के बबरकत नाम से जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। आज हम बनी इसराइल की एक गाय के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। गाय का वाक़या तो यकीनन आप लोगों ने बारहा सुना है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद की दूसरी सूरह मुबारका का नाम ही बकरा के नाम से रखा है। लेकिन आज हम जो चीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है, वो ये है कि उस गाय का पस मंज़र क्या है। तो सूरह बकरा की रोशनी के अंदर उसके तनाजुर में आज हम उस गाय का पस मंज़र देखेंगे कि वो गाय किस इंसान की थी, वो गाय उनको कैसे मिली, और इसके हवाले से थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। बनी इसराइल का एक शख्स था और वो बड़ा नेक पारसा नहायत ही ईमानदार सालिह इंसान था। उसका वक्त करीब आया, उसका एक ही छोटा बच्चा था और उसने अपनी जायदाद के अंदर कोई अमीर आदमी नहीं था, कोई मालदार दौलतमंद नहीं था, सिर्फ एक गाय उसके पास थी। वो गाय उसको पकड़ता है, जंगल में ले जाता है। जंगल में ले जाकर उस गाय को वहाँ छोड़ देता है और अल्लाह से दुआ करता है और इल्तिजा करता है कि परवरदिगार, मैं ये गाय तेरे हवाले कर रहा हूँ जब तक कि मेरा बेटा जवान नहीं हो जाता, वो बालिग नहीं हो जाता। वापस पलटता है। करीबन मर्द था, बीमार था, उसका इंतकाल हो जाता है। जायदाद में एक ही गाय थी, वो जंगल में छोड़ आया। अब उसका एक ही बेटा है। अब वो यतीम बच्चा, उसकी बेवा माँ उसकी परवरिश करती है और आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चा परवान चढ़ता है। जब बड़ा होता है तो बच्चा भी अपने बाप की तरह बड़ा नेक सीरत और बड़ा पारसा था और बड़ा दीनदार इंसान था। उस बच्चे ने अपनी रातों को 3 हिस्सों के अंदर तकसीम किया हुआ था। मुख्तलिफ तफासीर का जब हम मुताला करते हैं तो मुख्तलिफ रवायात हमें मिलती हैं कि उस लड़के ने अपनी रातों को 3 हिस्सों के अंदर तकसीम कर दिया हुआ था। एक हिस्से के अंदर वो सो जाया करता था, एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत करता और रात के एक हिस्से के अंदर उठकर अल्लाह की इबादत किया करता था। यूं उसकी रात इस तरह गुजर जाती। दिन के वक्त जो उसका कारोबार या दुनियावी मामलात में उसका जो गुजर बसर था वो इस तरह होता कि वह जंगल में चला जाता, वहाँ लकड़ियाँ काटता और लकड़ियाँ काट कर अपना गुजर बसर किया करता था। लेकिन जितनी भी उसको आमदनी हासिल होती थी उसको भी उसने 3 हिस्सों के अंदर तकसीम किया हुआ था। एक हिस्सा अपने ऊपर खर्च करता और उस माल दौलत का एक हिस्सा अपनी माँ की खिदमत में पेश किया करता था और उससे हासिल होने वाले अपनी आमदनी के जितने भी पैसे होते थे उसको उसका तीसरा हिस्सा अल्लाह के रास्ते में सदका व खैरात कर दिया करता था। यूं ही वक्त गुजरता गया, वो बच्चा परवान चढ़ा, जवान हुआ। यूं ही जवान होता है तो माँ अपने बेटे से कहती है कि ए मेरे बेटा, यकीनन आप छोटे थे, आप अभी बच्चे थे कि आपके वालिद का इंतकाल हो गया और आपके बाप ने आपके लिए एक गाय जंगल में छोड़ी है और वो गाय उन्होंने अल्लाह के सुपुर्द आपके लिए की है कि जब तक आप जवान ना हो जाएं वो अल्लाह के हिफाजत में है। आप जाएं और उस गाय की ये निशानियां हैं, आप उसको ले आएं। अब वो गाय की बछिया थी, जब उसके बाप ने छोड़ी वो गाय की बछिया, अब वक्त गुजरने के साथ साथ जिस तरह वो बच्चा भी छोटा था, वो बचपन था, अब वो जवान हुआ, ऐसे ही वो गाय की बछिया भी अब जवान हो गई है। वो जंगल में गया, वहाँ जाकर उसने अल्लाह से दुआ मांगी कि ए मेरे परवरदिगार, मेरे बाप ने जो मेरे लिए एक गाय छोड़ी है, मैं तुझे से सवाल करता हूँ कि वो मुझे गाय की तलाश के अंदर मेरी रहनुमाई फरमाई। वो तलाश कर रहा था कि गाय उसके करीब आ जाती है और जो माँ ने बताया था वो हुई सारी निशानियाँ उस गाय के अंदर पाई जाती हैं। और उसके बाद फिर अल्लाह से दुआ करता है कि मेरे परवरदिगार, अगर यही गाय है कि मेरे बाप ने मेरे लिए छोड़ी थी तो मैं तो उससे दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इसकी पहचान में मेरी रहनुमाई फरमा। तो जब ये दुआ करना थी वो गाय खुद चलकर उसके पास आ जाती है। वो गाय को पकड़ता है, घर ले आता है, अपनी वालदा के सामने जब पेश करता है, वालदा भी उस गाय को देखती है, पहचान लेती है। जब दूसरा दिन होता है तो माँ बेटे से कहती है कि मेरे बेटा, आप इस गाय को बाजार ले जाइए, इसको फरोख्त कर दें। और बाप ने और माँ ने अपने बेटे को ये नसीहत की कि बेटा देखना,
آپ اس گائے کو 3 درہم پہ خرچ کرنا، فروخت کرنا، لیکن اس کو فروخت کرتے ہوئے اگر کوئی بھی اس کا یہ قیمت دینے پہ تیار ہو جاتا ہے تو ایک بار میرے سے مشورہ ضرور کر لینا۔ وہ بیٹا ماں کی بات سنتا ہے، ماں کے حکم کے مطابق وہ بازار لے جاتا ہے فروخت کرنے کے لیے۔ وہاں ایک شخص آتا ہے اور اس کی قیمت 3 درہم کی بجائے، 3 دینار کی بجائے 6 دینار اس کی قیمت لگا دیتا ہے، لیکن ساتھ یہ شرط عائد کرتا ہے کہ آپ مجھے یہ گائے دیں اور اس کے لیے آپ اپنی ماں سے اجازت طلب نہیں کریں، میں اس کے بدلے میں آپ کو 6 دینار دیتا ہوں۔ وہ لڑکا آگے سے انکار کر دیتا ہے۔ وہ بھی اپنے باپ کی طرح بڑا نیک صالح، اپنے ماں باپ کا فرما بردار تھا، تو کہتا ہے کہ آپ اگرچہ اس کی قیمت مجھے زیادہ ہی کیوں نہ دیں، میں جب تک اپنی ماں سے اس کا مشورہ نہیں کر لیتا میں اس کو فروخت نہیں کروں گا۔ واپس پلٹ آتا ہے، ماں کو یہ ماجرا سناتا ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹا ٹھیک ہے، آپ اگلے دن اس کو فروخت کرنے کے لیے لے جائیں اور 6 دینار پہ ہی آپ اس کو فروخت کر دیں، میں اس کی تو آپ کو اجازت دیتی ہوں، لیکن یاد رکھنا کہ اس کو فروخت کرنے سے پہلے ایک بار مجھ سے اجازت طلب کر لینا۔ بیٹا بازار جاتا ہے، اب پھر وہی شخص اس کے پاس حاضر ہوتا ہے اور اس سے گائے کے حوالے سے بات چیت چلتی ہے، اور اب کی بار وہ 12 دینار اس کی قیمت لگا دیتا ہے۔ جب 12 دینار قیمت لگاتا ہے پھر شرط یہی رکھتا ہے کہ آپ اس کے لیے اپنی ماں سے اجازت طلب نہ کریں، مجھے ابھی میرے حوالے کر دیں، میں اس کے لیے اس کے بدلے میں آپ کو 12 دینار دیتا ہوں۔ وہ لڑکا پھر انکار کر دیتا ہے، کیونکہ وہ ماں کا فرما بردار بیٹا تھا، انکار کرتا ہے، کہتا ہے میں ماں کی اجازت کے بغیر کبھی بھی آپ کو یہ گائے فروخت نہیں کر سکتا۔ گھر پڑتا ہے، ماں کے پاس آتا ہے، ماں کو یہ ماجرا سناتا ہے۔ ماں اس کو پھر یہی کہتی ہے کہ میرے بیٹا میں آپ کو اجازت دیتی ہوں، آپ اس کو 12 دینار پہ فروخت کر دیں، لیکن یاد رکھنا کہ اب کی بار بھی مجھ سے اجازت لیے بغیر آپ نے اس کو فروخت نہیں کرنا۔ لیکن ساتھ میں ماں کے دل کے اندر یہ خیال آتا ہے اور ماں کہتی ہے کہ اے میرے بیٹے مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ سے جو گائے خریدنے والا شخص آ رہا ہے وہ کوئی عام انسان نہیں ہے، وہ کوئی انسان نہیں ہے، بلکہ مجھے معلوم ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ وہ اللہ کا فرشتہ ہے جو تمہاری آزمائش کے لیے آ رہا ہے۔ تو اب کی بار آپ اس سے ایک مشورہ کر لینا، اس سے پوچھ لینا کہ آپ اس کے حوالے سے ہماری کیا رہنمائی کرتے ہیں کہ ہمیں یہ گائے فروخت کر دینی چاہیے یا نہیں کر دینی چاہیے۔ بیٹا بازار جاتا ہے، اگلا دن آتا ہے، بازار چلا گیا، وہاں جب گائے کو لے کر جاتا ہے تو وہی انسانی شکل کے اندر فرشتہ اس لڑکے کے پاس حاضر ہوتا ہے، اور جب اس سے بات چیت کرتا ہے تو لڑکا آگے سے اس کو یہ کہہ دیتا ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا آپ ہمیں اس گائے کو فروخت کرنے کے حوالے سے ہمیں کیا مشورہ دیتے ہیں، کیا ہمیں یہ گائے فروخت کر دینی چاہیے یا بھی اپنے پاس روک کر رکھنی چاہیے۔ تو آگے سے وہ فرشتہ جواب دیتا ہے، کہتا ہے کہ ابھی آپ گائے کو اپنے پاس روک کر رکھیں، تھوڑا وقت گزرنے کے بعد بنی اسرائیل والے آپ لوگوں کے پاس آئیں گے اور جو کچھ آپ اس کی قیمت مانگیں گے وہ آپ کے منہ مانگی قیمت دے کر اس کو حاصل کریں گے۔ تو آپ اس کی قیمت یہ بتانا کہ میں اس کو اس وقت تک فروخت نہیں کر سکتا جب تک کہ میں اس کے بدلے میں آپ لوگ مجھے اس کے برابر سونا عطا نہیں کرتے، اس کے وزن کے برابر مجھے سونا دیں، میں پھر اس کو فروخت کروں گا۔ بیٹا گھر آ جاتا ہے، وقت گزرتا ہے، وہ واقعہ آپ نے سنا ہے کہ پھر بنی اسرائیل میں جس طرح ایک قتل ہوا اور اس کے بعد وہ سارا معاملہ چلا، بنی اسرائیل والے آئے اور گائے انہوں نے اس لڑکے نے جو قیمت مانگی تھی کہ مجھے اس کے وزن کے برابر سونا چاہیے انہیں خریدی، لیکن یہاں پہ رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ گائے کا سارا ایک پس منظر میں نے آپ کے سامنے رکھا، رزلٹ یہ ہے، آپ دیکھیں وہ لڑکا کتنا فرما بردار تھا اور اس نے اپنے باپ کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اپنی راتوں کو بھی اس طرح تقسیم کیا کہ اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا، اپنی ماں کی خدمت کیا کرتا تھا، اور دن کے وقت بھی جو مال دولت حاصل کرتا ہے، جو آگے مزدوری کرتا ہے، اس کا ایک حصہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، ایک حصہ اپنی ماں کی خدمت میں پیش کرتا ہے اور ایک حصہ اپنے ذات کے اوپر خرچ کرتا ہے۔ تو جب انسان اس طرح اللہ کی بارگاہ میں فرما بردار بن جاتا ہے، اللہ کی رضا کے اندر اپنی رضا کو قربان کر دیتا ہے، والدین کا فرما بردار بن جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے اس کے لیے ایسے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے، دروازے رحمت کے کھول دیتا ہے۔ کہاں پہ وہ ایک یتیم بچہ تھا
کہ اس کے پاس کوئی بھی چیز نہیں ہے، بے سہارا بچہ ہے، محتاج ہے، لیکن آج وقت گزرنے کے ساتھ جب اس نے ایک نیک زندگی گزاری ہے، اب اللہ نے اس کو صلہ یہ عطا کیا ہے کہ ایک گائے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو سونا عطا کر دیا ہے۔ یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے، والدین کا فرما بردار ہونا چاہیے۔ اللہ میں عمل کی توفیق